ज़मान इंटरनेशनल टीवी वाशिंगटन से इसाक शरीफ हैं, आप सबकी खिदमत में हाजिर है। मैं सबसे पहले अपने नाजरीन से माजरत चाहता हूँ कि मैंने 1 बजे का वक्त दिया था, लेकिन टेक्निकल इशू की वजह से मैं अपने वक्त पर नहीं आ सका। मैंने फेसबुक वॉल पर ये माजरत भी की है, और एक बार फिर लाइव आकर मैं अब आपसे दिली तौर पर माजरत चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप माफ करेंगे। आज पहला दिन था और ज़मान इंटरनेशनल टीवी वाशिंगटन से आज पहली दफा मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। और ज़मान टीवी इंटरनेशनल पूरी दुनिया, यानी दुनिया के 16 मुल्कों से होकर ये अपना प्रोग्राम नशर करेंगे, और इसमें बिलखुसूस रियासत जम्मू कश्मीर के बाशिंदे जो है वो जुड़ेंगे। उनके क्या मसाइल हैं, उनका मसला क्या है, वो गुज़श्ता 73 सालों से क्या कर रहे हैं, उनका मुस्तकबिल क्या है, और इस टीवी चैनल की तौसत से दुनिया के 16 मुल्कों से जो है वो नशरियात शुरू होंगी। मेरे साथ मैं जो इस टीवी का हिस्सेदार बना हूँ, इसमें जो मैंने शराकत ली है और इसका एक प्रोग्राम जो मैंने लिया है, मैं अपने प्रोग्राम करूंगा। मैं जम्मू वालों को ज्यादा लूंगा अपने प्रोग्राम में, मैं आजाद कश्मीर के लोगों को लूंगा, मैं गलगित के लोगों को लूंगा। आज एक तो टेस्ट भी है और टेक्निकल फॉल्ट की वजह से मैं लेट भी हो गया हूँ, और आज मेरे साथ कोई मेहमान नहीं होगा। आज के बाद मैं अपने साथ हर वक्त एक मेहमान रखूंगा, और मैं अपने हवाले से, अपने मौक़िफ़ से, और अपने में जो जो मेरे जानने वाले हैं उनके हवाले से मैं रियासत जम्मू कश्मीर की तारीख और बैनुल-अक़वामी ताकतों की वहाँ नजरें, उसके मुताबिक बात करूंगा। नाजरीन, सबसे पहले मैं ये आपके गोश गुजार कर दूं कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक की 52 वर्सेस में हुक्म दिया हुआ है कि सच गुफ्तगू करो, झूठ मत बोलो। तो इसी तरह दुनिया की जितनी मजहबी किताबें हैं, आसमानी बुक्स हैं, उस सारी बुक्स में अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया हुआ है कि झूठ मत बोलो, सच गुफ्तगू करो, मेरी मखलूक पर इंसाफ करना, मेरी मखलूक से जुल्म नहीं करना। मैं अपने आप से ये वादा करता हूँ, मैंने ऐद किया हुआ है कि जो मेरे नॉलेज में है, जो मैंने अपनी आंखों से देखा, जो मैं अपने कानों से सुनूंगा, तो मैं उसको बयान करूंगा। मैं किसी की तरफदारी नहीं करता, मैं किसी को फेवर नहीं करता। तरफदारी और फेवर वो पॉलिटिक्स में हो भी जाता है, ऊंच नीच भी हो जाती है, लेकिन हमें सच गुफ्तगू करनी चाहिए। और ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, ये सारी दुनिया के इंसान, ऊपर वाले ने सारी दुनिया के इंसानों को हुक्म दिया हुआ है कि आप सच गुफ्तगू करें, झूठ मत बोले, मेरी मखलूक पर जुल्म नहीं करना, और मेरी मखलूक से इंसाफ करना, तो बस दुनिया में तुम कामयाब हो। तो उस हवाले से मैं जो बात करूंगा, रियासत जम्मू कश्मीर अक्सार तिब्बत, ये लफ्ज हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी दोस्त हैं और इंडियन दोस्त, और बिलखुसूस वादी कश्मीर के लोग और आज़ाद कश्मीर के लोग और गलगित के लोग आज पहली दफा सुन रहे हैं। जे जाके जो लोग मेरे साथ सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं पिछले 10-12 सालों से, वो हमें पढ़ भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, और वो इन अल्फाज से इस से वाकिफ हैं। मैंने ज़मान टीवी में परसों एक प्रोग्राम देखा। ये भी वजाहत कर दूं कि मेरा फेसबुक पेज है, उसमें मेरे एडमिन हैं, वो इस वक्त हैं हमारी टीम में शामिल हैं, और वो टेक्निकल सपोर्ट मुझे दे रहे हैं। वो मेरे पेज के एडमिन भी हैं। शायद कि मेरे पेज पर ज़मान टीवी की तरफ से बहुत सारे दूसरे प्रोग्राम यहाँ आएंगे। मैं अपना मौक़िफ़ बयान करूंगा, मैं अपने मेहमान को लेकर अपनी बात करूंगा। बाज़ दफा मैं साफी बनूंगा, मैं अपने मेहमान से सवाल करूंगा। साफी का काम है दोनों जानब से काटना, दोनों जानब से खबर लेना, और दोनों जानब से सवाल पूछना, दोनों जानब से काटना।
تو یہ جو لفظ میں نے ادا کیا ہے ریاست جموں کشمیر اقصاہتی بتا، تو میرے بہت سارے لوگ بالخصوص پاکستان کے لوگ ہیں اور پاکستان کے ہائی آفیشل سوائے اس کے فارن آفس کہ باقی کسی بندے کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ ان کا اپنا بنیادی مسئلہ کیا ہے اور ریاست جموں کشمیر کا مسئلہ کیا ہے۔ اسی طرح میں معذرت کے ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ ہندوستان کے کہیں جرنلسٹ جو ہیں، کہیں پولیٹیشین جو ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ریاست جموں کشمیر کا مسئلہ کیا ہے۔ اور ہمارے جو جس کو آزاد کشمیر کہا جاتا ہے، چاہے جائے کہ یہ آزاد کشمیر نہیں ہے، آزاد کشمیر کے بیشتر لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہے۔ وادی کشمیر کے لوگ تو اپنی دھن میں ہیں، وہاں سے تو خبریں آتی ہیں کہ وہ تو آسمان پر جو ہے محل بنا کے رہتے ہیں، انہوں نے تو دنیا دیکھی نہیں ہے، اور وہ تو اپنے ارد گرد ہیں، کسی کو مانتے بھی نہیں ہیں، وہ تو اپنے ارد گرد لوگوں کو گنگو تیلی اور مکھی پیلی سمجھتے ہیں۔ ریاست جموں کشمیر اقصائی پتہ لفظ دنیا کے پولیٹیکل میپ میں 16 مارچ 1846 کے بعد پہلی دفعہ تاریخ میں شامل ہوا ہے، اور یہ ریاست جموں کے ڈوگرا راجا گلاب سنگھ نے معاہدہ امرتسر کر کے یہ ریاست وجود میں لائی تھی۔ یہ ریاست 101 سال قائم رہی۔ 1947 میں برٹش جب ہندوستان کو چھوڑ کر جا رہے تھے تو انہوں نے ہندوستان کو آزاد کرنے کا فیصلہ کیا، تو ہندوستان کو آزاد کرنے کا جو فیصلہ تھا وہ ایک دستاویز کی صورت میں سامنے آیا، اس کا نام ہے قانون آزادی ہند۔ قانون آزادی ہند پاس ہوا، اس میں پرنسلی اسٹیٹ بھی تھی، 565 پرنسلی اسٹیٹ بھی اس برٹش امپیریل کابینہ کے رکن تھے، کانگریس کے لیڈر بھی اس کے رکن تھے، مسلم لیگ کے لیڈر بھی اس کے رکن تھے۔ تو جب ہندوستان کو آزاد کرنے کا وقت آیا، وہ ایجنڈا اس میٹنگ میں جب رکھا گیا تو کانگریس کے لیڈروں، مسلم لیگ کے لیڈروں اور پرنسلی اسٹیٹ سب کے سامنے یہ ایجنڈا رکھا گیا، انگریز بھی تھی، کہ ہندوستان آزاد ہوگا تو ہندوستان میں ہی پرنسلی اسٹیٹ جو ہیں، جو نیم خود مختار ریاستیں تھیں، ان کا مستقبل کیا ہو۔ تو اس ایجنڈے میں میجارٹی جو ڈیسیژن ہوا، وہ ڈیسیژن یہی تھا کہ پرنسلی اسٹیٹس کے جو ہیڈ ہیں، حکمران جو ہیں، وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں۔ اس قانون آزادی ہند کی شق کے 4 اور 7 کو آپ پڑھ لیں۔ قانون آزادی ہند پرنسلی اسٹیٹس کے ہیڈز کو یہ مینڈیٹ دے رہا ہے کہ آپ اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں۔ تو ہندوستان 15 اگست کو آزاد ہونا تھا۔ 15 اگست سے پہلے تمام ریاستوں کے حکمرانوں نے فیصلہ کرنا تھا کہ وہ انڈیا میں جائیں گے، پاکستان میں جائیں گے، یا آزاد اور خود مختار رہیں گے۔ ریاست جموں کشمیر کے حکمران مہاراجا ہری سنگھ نے نہ انڈیا کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا پہلے، نہ پاکستان کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا، بلکہ پاکستان کے ساتھ ہیں مہاراجا ہری سنگھ نے اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کیا۔ اسٹینڈ اسٹل کے معنی ہوتے ہیں کہ جاریہ، معاہدہ جاریہ اس کو اردو میں کہا جاتا ہے، کہ جس طرح میری پوزیشن تھی، یعنی پوزیشن ریاست جموں کشمیر کی جو تھی، 15 اگست کو ہندوستان آزاد ہو جائے گا، 15 اگست سے پہلے برطانیہ ہندوستان پر حکمرانی کا حق رکھتا تھا، اور جو ٹریٹی معاہدہ ریاست جموں کشمیر کا برطانیہ کے ساتھ تھا، اس ٹریٹی کے مطابق برطانیہ کے پاس ہمارا فارن افیئر تھا، ہمارا ڈیفنس تھا اور ہمارا کمیونیکیشن تھا۔ تو 15 اگست کے بعد برٹش ہندوستان سے نکلیں گے تو 15 اگست کو ریاست مکمل آزاد اور خود مختار ہو جائے گی۔ تو 15 اگست سے پہلے 12 اگست 1947 کو مہاراجا ہری سنگھ نے پاکستان کو ٹیلی گرام بھیجا، پاکستان کے ساتھ ایک ٹریٹی کی، اس کا نام تھا اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ۔ اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کے معنی یہ ہے کہ جو میری حیثیت ہے اسی کو ہم برقرار رکھیں گے، میں
نہ انڈیا میں جا رہا ہوں نہ آپ کے ساتھ. تو اس اسٹینشل ایگریمنٹ میں پاکستان سے نمک اور تیل لینے کا عہد بھی ہوا, معاہدہ بھی ہوا. اور پھر پاکستان کو کمیونیکیشن, اس وقت جو ٹیلی فون تھا اور ڈاک کا نظام تھا, تار کا نظام تھا, وہ بھی پاکستان کو دیا گیا. تو سب لوگ یہ یاد رکھیں کہ 15 اگست 1947 کو پاکستان کا جھنڈا ریاست جموں کشمیر کے تمام ڈاہانوں اور سرکاری عمارتوں پر لہرایا گیا, صرف معاہدہ جاریہ اسٹینشل ایگریمنٹ کی وجہ سے. تو 15 اگست کو ہندوستان سے انگریز چلے گئے, اور انگریز ان کی اپنی پالیسیاں تھی. انگریز جب گئے تو قانون آزادی ہند کے تحت ہندوستان اور پاکستان کا نظم و نسق جو ہے وہ چلتا رہا. لیکن یہاں کی جو آرمی تھی دونوں ملکوں کے پاس, ان آرمی کے جنرل جو ہے, ان کے چیف آف سٹاف ہیں, وہ ابھی انگریز ہی تھے. تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے لوکل لوگ یہاں جو انوالو ہوئے ہیں, ان کی تو اپنی جگہ وہ تو انوالومنٹ ہے ہی ہے. لیکن ریاست جموں کشمیر کا جو ہمارا حکمران تھا, جو ہمارا یونیک بے مثال لیڈر تھا, مہاراجا ہری سنگھ, وہ جب انڈیا پاکستان میں نہیں شامل ہونا چاہتا تھا, وہ اپنی ریاست کو آزاد اور خود مختار رکھنا چاہتا تھا. تو اس ریاست کو آزاد خود مختار اس وقت کی سپر طاقت برطانیہ اور امریکہ نہیں دیکھنا چاہتے تھے. اسی لیے کہ اس ریاست کے حکمران کے اچھے تعلقات تھے سوویت یونین کے لیڈر اسٹالن سے, اور ان کی 1929 میں ملاقات بھی ہوئی تھی. اور سوویت یونین بھی ایک طاقت تھی. سوویت یونین کے پڑوس پر انگریز اور امریکہ کو یہ بات گوارا نہیں تھی کہ ریاست آزاد ہوگی, اور اگر آزاد ہو گئی تو سوویت یونین یہاں سے گھس کر انڈیا اور پاکستان میں ہمارے لیے مشکلات پیدا کرے گا. اس خوف کی وجہ سے اس ریاست جموں کشمیر کا مغربی حصہ جو تھا جموں, اور اس کا جو شمالی حصہ تھا گلگت اور بلتستان, تو ان دونوں حصوں میں انگریز نے یہ جو پاکستان بنا تھا, میں اپنے پاکستانی دوستوں سے معذرت چاہتا ہوں, ہندوستان سے تو انگریز کا جانا تو مجبوری تھی. انہوں نے ہندوستان کو بھی آزاد کیا, لیکن ہندوستان سے ایک ملک اور نکلا, پاکستان. میں ادب سے جو ہے, بڑے ادب سے آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں, یہ میں نہیں کہتا, میں پاکستان کے بیشتر فوجی جنرلوں, پاکستان کے دانشور لوگوں کی کتب کا حوالہ دے کر آپ کو بتا سکتا ہوں, فیض احمد فیض جیسے لوگوں, حبیب جالب جیسے لوگوں, اور کتنے نام لوگ, کہ یہ پاکستان بنا تھا, انگریز نے بنایا تھا, امریکہ نے بنایا تھا. کیوں بنایا تھا؟ سوویت یونین کو توڑنا تھا اس سرزمین سے ہو کر. یہ میں نہیں کہتا ہوں, میں آپ کو پاکستانی لیڈرز, شعراء کرام اور دانشوروں کی کتابوں کا حوالہ دے سکتا ہوں. تو اس پاکستان کی سرزمین جو نئی دنیا میں ایک دنیا میں میپ کے طور پہ آئی, پولیٹیکل نقشہ جو آیا, تو یہاں سے ہو کر ریاست جموں کشمیر کے مغربی اور شمالی حصے پر جو ہے وہاں دعویٰ بولا گیا. 2 آپریشن ہوئے. ایک آپریشن کا نام تھا آپریشن گلبرگ, جو مغربی حصہ جو جموں کا تھا یہاں شروع ہوا, اور یہاں سے انہوں نے سری نگر جانا تھا. اور ایک آپریشن شمالی حصے, شمالی صوبے میں ہوا, اس کا نام تھا آپریشن تتا خیل. تو ان کا پروگرام یہ تھا کہ یہ ریاست جموں کشمیر کے حکمران مہاراجا ہری سنگھ کو قتل کریں گے. ان کا پلان اصل میں یہ تھا کہ قانون آزادی ہند کی 7 کے مطابق ریاست کے حکمران کو یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ اس کے مستقبل کا فیصلہ کرے. تو جب حکمران جو اپنا مینڈیٹ ہے استعمال کر کے وہ آزادی کا اعلان کر رہا ہے, تو پھر یہاں کسی دوسرے کو ہندوستان یا پاکستان میں جانے کا کوئی اختیار تھا ہی نہیں. اگر ہندوستان کے ساتھ بھی جانا تھا تو تب بھی یہ مینڈیٹ مہاراجا ہری سنگھ کے پاس تھا. پاکستان کے پاس ساتھ جانا تھا تو تب بھی یہ مینڈیٹ مہاراجا ہری سنگھ کے پاس تھا. تو آزادی اور خود مختاری کا جو سلسلہ انہوں نے اپنایا, جو انہوں نے فیصلہ کیا, تو وہ اختیار بھی ان کے پاس تھا. تو اب یہاں معلوم ہوا کہ دنیا کے باقی یہاں ریاست کے کسی لیڈر کے پاس, کسی پارٹی کے پاس کوئی اختیار نہیں تھا کہ وہ ریاست مستقبل فیصلہ کرتے. یہ جو
पाकिस्तान बना अंग्रेज ने बनाया था सोवियत यूनियन तोड़ने के लिए, यहाँ मैदान लगना था, तो यहाँ से होकर ये 2 ऑपरेशन तरतीब दिए गए। तो ऑपरेशन शुरू हुआ, इनका प्रोग्राम था कि हम महाराजा हरि सिंह के खिलाफ बगावत करा के, इसको कत्ल करा के, यहाँ हम जो है डमी एक प्रेसिडेंट बना लेंगे या राजा बना लेंगे, तो 6 महीने हम लोगों के सामने, दुनिया के सामने यही शो करेंगे कि ये मुकामी लोग हैं, इन्होंने बगावत की है और अपने हुक्मरान को इन्होंने मार के नई हुकूमत बनाई है। ये उसके बाद 6 महीने 2 सालों के बाद फिर रियासत है तो वो पाकिस्तान में जम करते, क्योंकि इंडिया से भी खतरा था कि अगर ये सोवियत यूनियन का लिंक इंडिया से हो गया तो फिर वो भी प्रॉब्लम बनेगा उनके लिए। उनका ये प्लान था, इस प्लान को लेकर इनके फिर 2 ऑपरेशन हुए। ऑपरेशन उन्होंने शुरू किया, उसके लिए उन्होंने इनकलाबी गवर्नमेंट का ऐलान किया, जिससे महाराजा हरि सिंह ने लातलकी का ऐलान किया। फिर उन्होंने रात 22 अक्टूबर 1947 को 2.5 लाख कबायली, हर कबायली जत्था जो भी एक जत्था 20 लोगों पे 20 से 30 लोगों के ऊपर मुश्तमिल था, हर जत्थे की क़यादत पाकिस्तानी मेजर आर्मी का मेजर कर रहा था सिविल कपड़ों में, और पाकिस्तानी आर्मी के बेशतर लोग सिविल कपड़ों में रियासत में पहले दाखिल होकर लोगों को ट्रेनिंग देना शुरू हो गए थे। उन्होंने रियासत पे हमला किया। उस हमले के नतीजे में सिर्फ 2.5 दिनों में यहाँ 2.5 लाख लोग कत्ल हुए। मीरपुर, मुजफ्फराबाद, पुंछ, बाग और गलगित। तो हादसाती तौर पर 22 को ये अटैक करते हैं, इन्वेजन करते हैं रियासत जम्मू कश्मीर पर। तो 26 तारीख को महाराजा हरि सिंह अपने मैंडेट, अपने इख्तियार को बरूए कार लाते हुए लॉर्ड माउंटबेटन, जो 15 अगस्त से पहले वासराय था हिंदुस्तान का, वो 15 अगस्त के बाद वो गवर्नर जनरल बन गया था हिंदुस्तान का। तो महाराजा हरि सिंह ने फौरी तौर पर उसको टेलीग्राम की खत लिखा कि मेरी रियासत पर पाकिस्तान के कबायलियों और पाकिस्तानी फौज ने हमला कर दिया है और मेरी रियासत के ग्रिड स्टेशन, बिजली घर और पुल जो है उन्होंने उड़ा दिए हैं, टेली कम्युनिकेशन का निजाम उड़ा दिया है, लोगों को कत्ल करना शुरू कर दिया है, तो मैं आपसे मदद चाहता हूँ। तो लॉर्ड माउंटबेटन ने वापसी जवाब ये दिया कि हमारा जो आपके साथ पहले मायदा था 16 मार्च 1846 को ट्रीटी ऑफ अमृतसर, तो 15 अगस्त के बाद वो मायदा टूट गया है। अब मैं हिंदुस्तान का गवर्नर जनरल हूँ, मैं वासराय नहीं हूँ, तो आपको नया मायदा करना पड़ेगा। इस वक्त आपकी जो पोजीशन है, आप आजाद खुद मुख्तार हो। तो उस सूरत में महाराजा हरि सिंह को दूसरा मायदा करने के लिए कहा गया। फिर नेहरू को, गांधी को अप्रोच किया गया, शेख अब्दुल्ला को अप्रोच की गई। तो मायदा वो क्या था, ट्रीटी क्या थी कि आप रियासत का इंस्ट्रूमेंट टैक्सेशन हिंदुस्तान के साथ साइन करें, तो फिर हिंदुस्तान है आपकी मदद के लिए रियासत में आएगा। तो 26 अक्टूबर 1947 को ये टेलीग्राम जाता है। 27 को ट्रीटी भी जाती है। 27 को हिंदुस्तान की आर्मी रियासत में दाखिल होती है और श्रीनगर, बारामूला, उस इलाके से पाकिस्तानी कबायली फौजियों को मारकर वहां से निकालते एक्सक्यूज मी वहां से निकालते हैं। और पहले 1.5 महीना, 2 महीने, 3 महीने यही शोशा रहा कि रियासत जम्मू कश्मीर में मुकामी लोगों ने इस तरह बगावत कर दी है और महाराजा हरि सिंह पर तख्ता लूट दिया गया है और यहाँ लाशें थी। पहले किसी को नहीं पता था कि ये कबायली थे या पाकिस्तानी आर्मी थी। तो बिलाखिर दिसंबर के एंड में जाकर पता लगा कि ये पाकिस्तानी कबायली हैं और पाकिस्तानी फौज है। बहुत सारे लोग श्रीनगर, बारामूला में पकड़े भी गए। तो जब लोगों को पता लगा तो हिंदुस्तान महाराजा हरि सिंह का जो इंस्ट्रूमेंट टैक्सेशन डॉक्यूमेंट साइन हुआ उसके साथ है 26 अक्टूबर 1947 को, तो उसी को लेके यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में गया। अब यहाँ बहुत सारे लोग कहते हैं कि लॉर्ड माउंटबेटन को पता था कि यहाँ रियासत पे पाकिस्तान हमला करेगा, नेहरू को पता था, लेकिन हकायक ये हैं कि नेहरू को जब रियासत पर हमले का इल्म हुआ तो वो शशदर रह गया, हैरान रह गया। नेहरू को नहीं पता था, इवन जिन्ना को नहीं पता था, जो हकायक है। सॉरी, तो हिंदुस्तान इंस्ट्रूमेंट टैक्सेशन डॉक्यूमेंट को उठाकर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में गया और हिंदुस्तान ने जाके वहां कंप्लेन की
कि पाकिस्तान, ये है डॉक्यूमेंट हमारे पास, महाराजा हरि सिंह जैसे जम्मू कश्मीर के हुक्मरान हैं, इन्होंने हमारे साथ ये डॉक्यूमेंट साइन किया है, तो इस डॉक्यूमेंट के रूप से रियासत जम्मू कश्मीर हमारा हिस्सा है, हिंदुस्तान का अटूट अंग है, जिसे आज वो कहते हैं। तो पाकिस्तान की फौजें और कबायली यहाँ दाखिल हैं, तो अब हिंदुस्तान उनको मार कर निकाल भी सकता था, लेकिन वहां हैं, आपको पता है कि फिर जिन्होंने पाकिस्तान बनाया तो वो ताकतवर थे, अमेरिका है, बरतानिया है। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने 5 मुल्कों पर मुश्तमिल एक कमीशन बनाया, इन्वेस्टिगेशन हुई। पहले तो पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा सर ज़फ़रुल्लाह खान इनकार करता रहा कि हमारा कोई लेना देना नहीं है इस बगावत से, हमारा कोई कबायली नहीं है, हमारी कोई फौज नहीं है। 1.5 महीना ये झूठ बोलते रहे। उसके बाद बिलाखिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म लियाकत अली खान ने नेहरू के पास दिल्ली में खड़े होकर कहा कि हमारी फौज और कबायली रियासत जम्मू कश्मीर में मौजूद है। तो फिर यहाँ पहली करारदाद पास होती है 21 अप्रैल 1948 को। उस करारदाद में पाकिस्तान को इन्वेडर कहा गया, इन्वेजन हुआ पाकिस्तान की तरफ से, और पाकिस्तान रियासत जम्मू कश्मीर के जिस हिस्से पे काबिज है उस हिस्से से पहले विड्रॉ करेगा। ये मैकेनिज्म है, ये याद रखा जाए मेरे पाकिस्तानी और पाकिस्तान के ज़रिए इंतजाम है। जाली जो आज़ाद कश्मीर है, वहां रहने वाले लोग और वादी कश्मीर के लोग जो कलमे की बुनियाद पर, मुसलमान होने की बुनियाद पर पाकिस्तान से लिंक बना रहे हैं, गौर से सुन लेना आप लोग। ये पाकिस्तान के लोग जो कल हमारे ज़मान टीवी के एक दोस्त को गालियां दे रहे हैं, और वो गुफ्तगू में यहाँ शामिल नहीं करूंगा, मैंने इसलिए यहाँ ये प्रोग्राम शुरू किया है ताकि मैं आप लोगों को तारीख पढ़ा सकूं, और बाद में मैं लोगों को लाइव भी दूंगा। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने पाकिस्तान को इन्वेडर करार देकर रियासत जम्मू कश्मीर से विड्रॉल के लिए बोला है, निकलने के लिए बोला है। मुकम्मल तौर पर आप यहाँ से निकलोगे, ये मैकेनिज्म है। जब पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर निकलेगा, ये याद रखा जाए। बाद में लोग 1956 की एक रेजोल्यूशन का हवाला देते हैं। नो, मैकेनिज्म ये तय है कि फर्स्ट ऑफ ऑल पाकिस्तान हैव टू वेकेट ऑल स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, included regular forces and the tribals, those who enter in purpose of the fight। ये सबसे पहले पाकिस्तान ने इस पर अमल करना है, और उसके बाद इंडिया अपनी फौज कम करेगा। मसलन अगर इंडिया का 100 फौजी है तो इंडिया 51% फौज निकालेगा, और 49 फौजी इंडिया के वहां रहेंगे। वो सिक्योरिटी का इंतजाम इंडिया के पास है। यहाँ ये याद रखा जाए कि रियासत जम्मू कश्मीर की जो तारीख मैंने आपको बता दी, रियासत जम्मू कश्मीर में इंडिया और पाकिस्तान में फर्क है। मैंने कल वज़ीर गिलानी साहब को इसी ज़मान टीवी में देखा, बहुत सारे लोगों को मैंने और देखा, वो कहते हैं कि 6 जनवरी 1948 को यूनाइटेड नेशन में, मानता हूँ यूनाइटेड नेशन ने इस डॉक्यूमेंट को ले लिया, इस केस को ले लिया, लेकिन आप इंडिया पाकिस्तान को एक पलड़े में नहीं तोड़ सकते। इसमें बड़ा फर्क है। पाकिस्तान इन्वेडर है रियासत जम्मू कश्मीर पर, और हिंदुस्तान इनवाइटेड है, और हिंदुस्तान से इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन डॉक्यूमेंट साइन हुआ है। और मेरे पाकिस्तानी भाई लोग हैं, वो दीगर जो दोस्त हैं आजाद कश्मीर के, जिनको खरीदा गया है, जिनके लिए इस्लामाबाद में कश्मीर हाउस बनाया गया है, जिनके लिए जो हमारी पुंछ हाउस की प्रॉपर्टी जो रखी गई है, जिनको बैरिया टाउन में मकान दिए गए हैं, जिनकी 70,000 जो आज तनख्वाह है, किसी की 1.5 लाख है, किसी की 3 लाख है, तो ये वो लोग थे 1947 में। ये कोई 150 पे भर्ती हुआ, 47 में कोई 85 रुपए पे हुआ, कोई 50 पे हुआ, कोई 30 पे हुआ, कोई 25 पे हुआ। ये तो अपने पेट के लिए लगे हुए थे, इनका रियासत से क्या ताल्लुक है। तो ये बड़ा जरूरी है कि आप लोग हैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान को एक ही तराजू में, एक ही पलड़े में नहीं रख सकते। यही वजह है कि 1947 से लेकर आज तक है
वो जो दुनिया का आलमी इदारा है जिसको हम सलामती काउंसिल कहते हैं, सिक्योरिटी काउंसिल कहते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल कहते हैं, तो आप देखें कि सिक्योरिटी काउंसिल ने आज तक हिंदुस्तान को एक लफ्ज भी नहीं बोला। परसों परसों की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि सिक्योरिटी काउंसिल के प्रेसिडेंट को पाकिस्तान ने एक बार फिर अप्रोच किया है। कोई बेवकूफ इनको बता रहा है कि भाई आप दोबारा इसको यूनाइटेड नेशन में लेके जाएं, तो यूनाइटेड नेशन में जाने से पहले जो शिमला एग्रीमेंट हुआ है 1972 में, 2 जुलाई 1972 को, तो शिमला एग्रीमेंट यूनाइटेड नेशन बरतानिया और अमेरिका के नुमाइंदगान की इन्वॉल्वमेंट के साथ हुआ था, इनकी वजह से हुआ था। अगर बरतानिया और अमेरिका उस वक्त ना होते, इंदिरा गांधी को मजबूर न करते, तो शिमला एग्रीमेंट जुल्फकार अली भुट्टो के साथ हैं किसी सूरत ना होता। तो इनका दबाव क्यों था वो आपको पता है, वो मैंने पहले कह दिया है कि सोवियत यूनियन को तोड़ना था, वो सरजमीन उनके लिए प्यारी थी, उस वजह से प्रेशर बन गया इंदिरा गांधी के लिए, वरना इनकी 90,000 फौज भी जो बंगाल में कैद हुई थी वो भी वापस ना आती। तो शिमला एग्रीमेंट में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को ये यकीन दानी कराई है कि आज के बाद वो रियासत जम्मू कश्मीर के मसले पर किसी थर्ड पार्टी को अप्रोच करेगा ही नहीं और हिंदुस्तान के साथ बैठकर ही इस मसले पर बात करेगा। अब वो बातचीत क्यों नहीं होती, ये मैंने आपको समझाना है। अब वो बातचीत क्यों नहीं होती, पाकिस्तान इन्वेडर है, पाकिस्तान को यहां से निकाला क्यों नहीं जाता, जिसका जिक्र मैंने पहले किया था, जिसलिए पाकिस्तान बना था, सोवियत यूनियन तोड़ना था। सोवियत यूनियन टूटते टूटते 1990 आया और हमारा मसला उसी तरह लटकता रहा और 1990 में सोवियत यूनियन तो टूट गया, लेकिन उसकी जगह अब चीन ने ले ली। तो हमारा मसला उस वक्त भी आलमी ताकतों ने खराब किया और आज भी हमारा मसला, रियासत जम्मू कश्मीर की तारीख जो हमने डिस्कस की है, आज भी हमारा मसला आलमी ताकत के पास है। तो मैं बिलखसूस ये हैं हमारे वर्जीनिया से एक दोस्त हैं असलम तलोली साहब, कल इन्होंने पोस्ट की है, मुझे अभी किसी ने भेजी है। वो कह रहे हैं कि हम उनका पासपोर्ट कैरी करते हैं और हम उनका खाते हैं और हमारी औरतों को श्रीनगर में भारतीय फौज उठा के ले गई है और हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं। और इसी तरह एक साहब और हैं, वो भी यहाँ बड़े दानिश्वर बने हुए हैं। भाई आप लोग पहले कम अज कम जो आर्मी इदारे हैं, जो बैनुल अक़वामी ताकतें हैं, उनके बने हुए कानून जो है उनको तो पढ़ लो। आप कौन सी दुनिया में रहते हो यार। हाँ, दूसरा तरीका ये है कि अगर आप दुनिया के कानून को नहीं मानते, दुनिया के दिए हुए ज़ाब्ते को नहीं मानते, तो फिर आपके पास खुद ताकत होनी चाहिए कि आप खुलकर मैदान में आए और आप दुनिया को रगड़ा दे दें, आप हिंदुस्तान को रगड़ा दे दें, आप दिल्ली पर चढ़ाई कर दें, आप मोदी जी को मार दें, आप ट्रंप को मार दें, आप बोरिस जॉनसन को मार दें। तो जब आप ताकतवर हैं तो आप दुनिया पर चढ़ाई कर दें और उसके बाद दुनिया को अपना निजाम दें। तो ये है तरीका। अगर आप ताकतवर नहीं हैं तो फिर आपको चाहिए कि आप दुनिया के दिए हुए निजाम को फॉलो करें। और ये अभी मैं खबर पढ़ रहा हूँ कि अब्बासपुर में एक स्कूल टीचर हैं, उनके बेटे को अगवा किया गया है और बाद में पता लगा कि उनका बेटा एक जिहादी तंजीम है वालों ने उठाया हुआ है, उसको ट्रेनिंग के लिए कहीं पंजाब में लेके गए हैं और इसी तरह के बेशुमार बच्चे आजादी तंजीमों ने हायर किए हुए हैं, उनको उठा लिया है, उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं और उनको श्रीनगर भेज देंगे। मैं तो पहले तारीख बयान कर रहा था, अपनी तारीख आप दोबारा पढ़ें कि आपको अक़वाम मुत्तहिदा ने वहां क्या हुक्म दिया हुआ है, उस पर अमल करें। और वो अमल क्यों नहीं होता वो मैं दूसरी किस्त में आके आप लोगों को समझाऊंगा, लेकिन मैं आखिरी मरहले में चंद बातें आपसे वो करना चाहता हूँ। आजाद कश्मीर या गिलगित, जम्मू, लद्दाख, रियासत के किसी हिस्से में
کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جس نے آج تک پاکستان کے سامنے کوئی رکاوٹ کھڑی کی ہو کہ آپ انڈیا پر حملہ مت کرو، آپ کشمیر مت لو. ہم لوگ کبھی رکاوٹ نہیں بنے، اور آرمی جو فوج جو ملکوں کی ہوتی ہے اس کے سامنے عوام رکاوٹ بن ہی نہیں سکتے. اگر آپ لوگوں نے پاکستان والوں سن لو، گورنمنٹ والوں بھی اور پولیٹیشین جتنے ہیں وہ بھی ہیں، صافی ہیں جو جھوٹ فراڈ کر کے تنخواہ لیتے ہیں، سب لوگ سن لو. اور واد کشمیر والوں آپ بھی سن لو، وادی والوں آپ بھی سن لو. اگر پاکستان کو وادی کشمیر چاہیے، پوری ریاست پہ پاکستان قبضہ کرنا چاہتا ہے، پنجاب کا حصہ بنانا چاہتا ہے، تو پھر اپنی فوج کو بیرکوں سے نکالو. یہ ٹینک گوری غزنوی جو آپ لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں، یہ ہندوستان پہ چڑھائی کر دو، مار دو ہندوستان کو، دلی میں جا کے جھنڈا لہرا دو. ہمارا کیا اعتراض ہے بھائی، لے لو. یہ ہمارے بچوں کو کیوں اسکولوں سے اٹھاتے ہو، ان کو ٹریننگ دیتے ہو اور وہاں جا کے ہندوستان کی آرمی سے مرواتے ہو؟ تو یہ کاروبار آپ لوگوں نے آج نہیں، یہ کاروبار آپ لوگوں نے 1947 سے یہاں شروع کیا ہوا ہے. آپ بزدل لوگ ہو، آپ جھوٹے ہو، آپ قرآن کے حکم کو نہیں مانتے ہو، آپ اللہ کے حکم کو نہیں مانتے ہو، آپ سچ نہیں بول سکتے ہو. تو پھر آپ میں مسلمانیت کون سی ہے؟ آپ کا پھر کیا تعلق ہے انسانوں سے؟ بس سیدھا سیدھا آپ اپنی طاقت بناؤ، ہندوستان کو مار دو، ختم کر دو. یہ آپ کو پولیٹیکل انٹرسٹ ہے، آپ کے ملک کے لیے آپ کو پانی چاہیے، آپ کو یہاں کے ریسورسز چاہیے، یہ تو ہمیں بھی پتا ہے. لیکن اس کو اسلام اور ہندو دشمنی، ہندو مسلمانوں کا دشمن ہے اور اسلام کو ہندو سے بہت بڑا خطرہ ہے، اس طرح یہ نفرت پھیلا کر آپ نے اپنی ساری عوام کو غربت میں رکھا ہوا ہے. اپنی عوام کو آپ آزادی نہیں دے رہے ہو، اپنی عوام کو آپ فیسلٹی نہیں دے رہے ہو. ہمارے بچوں کو اٹھا کر آپ سری نگر بیچتے ہو اور جموں بیچتے ہو، وہاں جا کے مرواتے ہو. یہاں میں انڈیا والوں سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. یہ بھی مجھے پتا ہے، میں نے پہلے کہہ دیا ہے کہ ہمارا مسئلہ حل کیوں نہیں ہو رہا ہے. عالمی طاقت ہے، امریکہ ہے، برطانیہ ہے. پہلے سوویت یونین توڑنا تھا، وہ ٹوٹا 1990 میں، تو اب چین ہے. لیکن میں کھڑا آدمی ہوں، میں بات کر بھی دیتا ہوں، مجھے کسی سے کوئی ڈر نہیں ہے، نہ میں کسی سے کوئی پیسے دیتا ہوں. انڈیا والے کہتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر، جس سے پہلے میں نے کہا کہ یہ ہمارا حصہ ہے، اقوام متحدہ نے بھی کہا ہوا ہے، اور آج تک کہتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر پورا کا پورا ہمارا ہے، جو گلگت ہے پاکستان میں جو قبضہ کیا ہوا ہے. اب مجھے بڑی حیرانگی ہوتی ہے، بیشتر فورم پر میں نے یہ کہا بھی ہے کہ آپ کا حصہ وہ کس کے کنٹرول میں ہے، وہاں کون ظلم کر رہا ہے؟ آپ اپنے حصے کو لیتے کیوں نہیں ہو؟ یا تو چھوڑ دو سارے کا سارا. مجبوری ہے، آپ عالمی برادری سے، امریکہ سے آپ بھی ٹکر نہیں سکتے، برطانیہ سے آپ بھی نہیں ٹکر سکتے. آپ کی مجبوری ہے. تو پھر آپ لوگ یہ دعویٰ مت کریں کہ جی جیسے جموں کشمیر ہمارا ہے، جب آپ کو پاکستان اس علاقے کو نہیں لینے دے رہا ہے. پاکستان نے وہاں قبضہ کیا ہوا ہے، اور ہمارے پاس ہیں یہ موبائل سروس جو ہے، انٹرنیٹ 3G 4G، تو قیامت تک ہمیں وہاں میسر نہیں ہوگا. ہمارے پاس تو وہاں یہ پابندی ہے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کی طرف سے، ہمیں وہ نیٹ ورک نہیں دے رہے ہیں. آزاد کشمیر کے بیشتر علاقے، آزاد کشمیر کے بیشتر علاقے وہاں عام موبائل سروس نہیں ہے کسی کے پاس، نیٹ ورک ہی نہیں ہے. 3 دن پہلے میں نے دو دوست ہیں، میں نے ان کو تھوڑی سی ہیلپ کی تھی، تو وہ 3 دن سے میرا فون نہیں لگ رہا ہے. انٹرنیٹ واٹس ایپ پہ کال تو دور کی بات ہے. میں نے پوچھنا تھا، کنفرم کرنا تھا. اب جو لوگ ہیں جن کے پاس آج کے زمانے میں 21ویں صدی میں یہ انٹرنیٹ نہیں ہے، موبائل سروس نہیں ہے، اسپتال نہیں ہے، ایجوکیشنل سینٹر نہیں ہے، انسٹیٹیوشن نہیں ہے، جن کو نوکری اپنے علاقے میں نہیں ملتی، جن کا 25 لاکھ نوجوان دنیا میں جا کے عزت پہ مجبور ہے، جا کے مزدوریاں کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو یرغمال بنا کر ان کو آپ بتا رہے ہو کہ تم کشمیری ہو، تم یہاں سے اٹھ کر 290 کلومیٹر دور سری نگر میں جا کے دنیا کی چوتھی بڑی معاشی قوت، دنیا کی 5ویں بڑی جو ہے طاقتور فوج، دنیا کا سب سے بڑا جمہوری ملک ہے، ہندوستان کے خلاف لڑا رہے ہو یہ ہمارے پہاڑی لوگوں کو.
اور میرے عظیم پہاڑی لوگوں، آپ کو اگر سری نگر سے کوئی اطلاع یہاں آتی ہے کہ بھارتی فوج وہاں ظلم کر رہی ہے، تو یہ اطلاعات شاید آپ ہی تک ہیں۔ بھارتی فوج وہاں ظلم کیوں کر رہی ہے؟ 1988 سے پہلے کیوں نہیں کیا؟ 1960 میں کیوں نہیں کیا؟ 1970 میں کیوں نہیں کیا؟ 1950 میں کیوں نہیں کیا؟ اس کا گراؤنڈ ہے، اس کی بیک گراؤنڈ ہے۔ یہاں سے بندوق بردار تیار کر کے سری نگر بھیجو گے، وہ جا کے جھاڑیوں میں چھپے گا، اور وہاں سے بھارتی فوج کی پولیس کی گاڑی یا فوج کی گاڑی گزرے گی تو اوپر سے برسٹ مارے گا، تو اس کے جواب میں وہ چھپ کے چلا جائے گا کسی بستی میں، تو اس کے جواب میں پھر وہ فوج کیا کرے گی بتاؤ؟ پاکستان کے جھنڈے اٹھا کر وہاں سے ویڈیو بناتے ہو 10 10 لوگ ہو کر کے بھئی ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے، وہ جو مرتا ہے پاکستانی جھنڈے میں لپیٹ کے اس کو دفن کرتے ہو، تو پھر اکیلے لڑو، جاؤ، ہمارے سے بھی کیا آپ کا واسطہ ہے؟ ہمارے پاس موبائل نیٹ ورک نہیں ہے، ہمارے پاس نوکری نہیں ہے، ہمارے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے، ہمارے پاس ہسپتال نہیں ہے، ہمارے پاس ایجوکیشن سینٹر نہیں ہے، انسٹیٹیوشن نہیں ہے، ہم تو دنیا کے پہلے درجے کے آج بھی غلام ہیں اس پاکستان سائڈ کے۔ یہ پاکستان کے جو ہمارے دوست ہیں، تھوڑا اپنے حکمرانوں سے، میں کسی پارٹی کا مخالف تو نہیں ہوں، پتا نواز شریف صاحب کو میں سپورٹ کرتا رہتا ہوں، بڑا عظیم آدمی ہے، انہوں نے جو سہیل وڑائی سے کتاب لکھوائی ہے غدار قوم، اس میں بھی وہ لکھتے ہیں یہ جو کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ لوگ بلند کرتے ہیں، سری نگر میں ہوں یا آزاد کشمیر میں ہوں، تو وہ اینکو کی جنت میں رہتے ہیں۔ اسی طرح یہی وجہ ہے کہ میں نواز شریف صاحب سے محبت کرتا ہوں، اور وہ گریٹ لیڈر تھا ان کا، لیکن ان کی بدقسمتی ہے یہ بالخصوص پنجاب والوں کی، تو یہ 200-250 سال سے ان میں جو ہے ایجنٹ پیدا ہوتے ہیں، ہمیشہ دوسرے کو اٹھا کے لاتے ہیں وادی کشمیری والوں کی طرح۔ تو میں دوسرے جو پاکستانی اور لوگ مجھے سنیں گے، میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں تھوڑا ہوش کے ناخن لیں، اپنی تاریخ کو پڑھیں، کسی کو گالی دینا، کسی پر الزام کرنا یہ درست بات نہیں ہے۔ ایک طرف تو آپ لوگ دعویٰ کرتے ہو کہ آپ مسلمان ہو، میں نے جو قرآن پاک کی 52 ورسز کا حوالہ دیا ہے، آپ میں اخلاقی ضرورت ہے کہ آپ اپنی فوج، اپنے طاقتور، اپنے عوام سے یہ سچ بولو کہ تم لوگوں نے 1947 میں ریاست جموں کشمیر پر حملہ کیا تھا؟ یہ سچ بول سکتے ہو؟ کون سا پاکستان کا مولوی ہے، مذہبی رہنما ہے جو یہ تسلیم کرے گا، ایکسپٹ کرے گا کہ تم لوگوں نے ہماری ریاست پہ قبضہ کیا ہوا ہے؟ 5,500 ارب روپے سالانہ ہماری جی ڈی پی جو انکم وہاں سے اٹھا کے لے کے جاتے ہو، 5,500 ارب روپیہ سالانہ آزاد کشمیر کا گرگیت کا حساب میں نہیں کرتا ہوں، 5,500 ارب، اور اس کے بدلے میں دیتے ہو 139 ارب، اور 139 ارب بھی جو جاتا ہے وہ آزاد کشمیر ایک کھتی ہے اڈا، وہ بھی آپ لوگوں کے خاص لوگ ہیں، ان میں سے اس سے بھی جو ہے 115 ارب ان بدماشی کو چلا جاتا ہے، وہ کھا جاتے ہیں، پیچھے 45 لاکھ عوام کے لیے صرف 24 ارب۔ اور پھر میرے جیسے اور میرے جو عظیم لوگ ہیں جو جا کے مزدوریاں کرتے ہیں، جو سچ گفتگو کرتے ہیں، خورشید زمان عباسی صاحب ہیں، وہ تو بڑے عظیم لوگ ہیں، وہ تو بہت بڑا صحافی ہے، تو وہ تو آپ کے حق میں تھے، وہ تو آپ لوگوں کے حق میں تھے، وہ تو میں ان کو پرو پاکستانی سمجھتا تھا، انہوں نے وہی میرے ایڈمن ہیں، انہوں نے میری وال پہ جو ہے وہ پوسٹ لگا ہوئی ہے، ڈاکٹر زیر گیلانی صاحب کے ساتھ ان کا جو انٹرویو ہے، زمان ٹی وی کے ہوسٹ وہی ہیں۔ آپ لوگوں نے خورشید زمان عباسی کو بھی انڈین ایجنٹ بنا دیا، اس کو بھی پیڈ بنا دیا ہے، اس کو بھی تنبیہ کرتے ہو کہ تانے دیتے ہو کہ تم پاکستان کا پاسپورٹ اٹھا کے شرم کرو، 5,500 ارب پہلے ہمارا جو لیتے ہو کس بنیاد پہ لیتے ہو، کیوں لیتے ہو؟ یہ ہمارا علاقہ خالی کرو، یہاں سے نکلو، یہ سچ ہے،
میں قرآن اور اللہ کے حکم کے مطابق یہ بات کر رہا ہوں. میرا علاقہ خالی کرو، یہاں سے بالکل خالی کرو، اپنی فوجیں نکالو اور ہم جانے انڈیا جانے. ہم انڈیا سے بات چیت کر لیں گے کہ ہم نے ان کے ساتھ رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے. پاکستان اقوام متحدہ کے قانون کے مطابق، سیکورٹی کونسل کے قانون کے مطابق پاکستان اپنی فوج اور جو پرائیویٹ لوگ قبائلیوں کی صورت میں 1947 سے انہوں نے یہاں داخل کیے ہوئے ہیں وہ یہاں سے نکالے. اس کے بعد ہم جانے، ہمارا کام جانے. ہم ہندوستان سے بات چیت کر لیں گے. ہم نے ہندوستان سے جنگ کی، ہم نے ہندوستان سے سفارتی زبان میں بات کی. ہم جانے ہندوستان جانے. ہماری ریاست جموں کشمیر سے نکل جاؤ. اور میں آخری بات اپنی بات کرتا ہوں. میرا لیڈر مہاراجا ہری سنگھ تھا. مہاراجا ہری سنگھ ہیں ریاست جموں کشمیر کا آخری حکمران تھا. اسی نے انسٹرومنٹ ٹیکسیشن ہندوستان سے ڈاکومنٹ سائن کیا ہوا ہے. مہاراجا ہری سنگھ کے نام سے اس ریاست کا آخری فیصلہ ہوگا اور اسی نے جو ڈاکومنٹ سائن کیا ہوا ہے اسی کے مطابق یہ ریاست پوری کی پوری ہندوستان کی ہے. اور پھر میں آپ کو ایک بات بتاؤں. سب سے پہلے میری پرائرٹی، میں نے پہلے کہا مہاراجا ہری سنگھ میرا لیڈر ہے، پہلی میری پرائرٹی یہ ہوگی کہ یہ ریاست مکمل طور پر جو گلاب سنگھ نے بنائی تھی 16 مارچ 1846 کو 85,806 مربع مائل ریاست، اس ریاست کو ہم دوبارہ یہ ری یونائٹ کرنا چاہتے ہیں. جائے کہ یونائٹڈ نیشن عالمی برادری نے ہم کو حق خود ارادیت نہیں دیا. رائٹ آف انڈیپینڈنس ہمارے پاس نہیں ہے. ہمارے پاس دو آپشن ہیں، انڈیا اور پاکستان. پہلی میری پرائرٹی ترجیح یہ ہے کہ میں اپنی ریاست کو آزاد اور خود مختار رکھنا چاہتا ہوں. اگر مجھے یہ آپشن نہ ملا، دو آپشن ہی رکھے گئے انڈیا پاکستان، تو میں سچ کہتا ہوں، میں جھوٹ کیوں بولوں. تو میں پاکستان سے 1 کروڑ درجے ہندوستان کو اچھا سمجھتا ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری جو ریاست جموں کشمیر کے لوگ ہیں ان کا مستقبل پاکستان کے مقابلے میں ہندوستان سے 1 کروڑ درجے بہتر ہوگا. تو میں اگلے پروگرام میں اپنے مہمان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. اسی پر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. آپ سے انمتی چاہتا ہوں. السلام علیکم، ست سری اکال، نمستے.